अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह अल राद की 19 से लेकर 24 तक आयतें डिस्कस करेंगे। और इसमें कुरान बयान करता है कि कुछ रोज़ महशर लोग होंगे जिन पे फरिश्ते सलामती भेजेंगे, जिनके बारे में तो वो कौन से लोग होंगे, कुरान की इस सूरह की इन आयत में इनको एक्सप्लेन किया है और इनकी खसूसियात बताई हैं कि ये कौन से लोग हैं। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल राद आयत 19। जो शख्स ये जानता है कि जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से उतारा गया है वो हक है, क्या वो उसकी मानद हो सकता है जो अंधा है? नसीहत तो अक्ल वाले लोग ही कबूल करते हैं। वो लोग जो अल्लाह के अहद को पूरा करते हैं और इस अहद को नहीं तोड़ते, और जो इसको जोड़ते हैं जिसको अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है, और वो अपने रब से डरते हैं और बुरे हिसाब का अंदेशा रखते हैं, और जिन्होंने अपने रब की रज़ा के लिए सब्र किया और नमाज कायम की और हमारे दिए में से पोशीदा और इलानिया खर्च किया, और जो बुराई को भलाई से दफ़ा करते हैं, आखिरत का घर इन्हीं लोगों के लिए है। अब्दी बाग जिनमें वो दाखिल होंगे, और वो भी जो इसके अहल बने, उनके अबाओ अजदाद, उनकी बीवियों और उनके औलाद में से। और फरिश्ते हर दरवाजे से उनके पास आएंगे और कहेंगे कि तुम लोगों पर सलामती हो उस सब्र के बदले जो तुमने किया, बस क्या ही खूब है ये आखिरत का घर। इसकी अब हम थोड़ी तफसीर डिस्कस कर लेते हैं। 19वीं आयत है, जो शख्स ये जानता है जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से उतारा गया है वो हक है, क्या वो उसकी मानद हो सकता है जो अंधा है? सर, कुरान बिल्कुल वादे है कि मानने वाला ना मानने वाला बराबर नहीं हो सकते कभी भी। ये हमारे किस्से कहानियों में और ये इमोशनल बातों में आम तौर पे बयान किया जाता है कि रोज़े महशर एक तरफ इशारा करेंगे तो वो सारे बख्शे जाएंगे, और दूसरी तरफ इशारा होगा तो वो सारे बख्शे जाएंगे। सर, कुरान इससे बिल्कुल बिल्कुल मुख्तलिफ बात करता है। कुरान तो जगह जगह ये बयान करता है कि क्या मानने वाला ना मानने वाला अल्लाह बराबर कर देगा दोनों को? क्या जिसने सारी रात अल्लाह की रज़ा के लिए इबादत में गुजारी और जिसने सारी रात गुनाहों में गुजारी, क्या अल्लाह बराबर कर देगा? सर, ये तो एक दुनिया का असूल है। दुनिया में भी कभी कोई एक जो असूल पसंद उस्ताद होता है वो कभी ऐसा नहीं करता कि जिसने सारा साल पढ़ा हो उसे भी पास कर दे, और जिसने ना पढ़ा हो, जिसने क्लासें ना ली हो, उसे भी पास कर दे। ये तो सर एक आम दुनिया का उस्ताद जो थोड़ा सा असूल पसंद है वो ऐसा नहीं कर सकता। तो अल्लाह से आप क्या उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह जो पूरी कायनात का मालिक है, जो निहायत निहायत इंसाफ पसंद है और अदल करने वाला है, क्या वो ऐसा गवारा करेगा कि उसको भी बख्श दे जिसने सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारी हो, और उसको भी बख्श दे जिसने सारी ज़िंदगी सब्र में और अल्लाह की राह में गुजारी हो? तो सर, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। तो कुरान को जो तदब्बुर करते हैं उनको अंदाज़ा है कि जो रोज़े महशर जिन पे इनामात होंगे वो वही लोग होंगे जिन्होंने अल्लाह को माना होगा। मानने से क्या मुराद है? मानने से भी ये मुराद है कि जब भी कोई काम आप करने लगें, आपको पता होगा मैंने इसका जवाब अल्लाह के सामने देना है, और आपका हर लम्हा अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने में गुजरे, और आपको हर वक्त डर हो कि मैंने अल्लाह को इन सब अमाल का जवाब देना। आगे कुरान बयान करता है कि नसीहत तो अक्ल वाले लोग ही कबूल करते हैं। अब ये अक्ल वाले लोग कौन हैं, इसको 20वीं आयत से आगे बयान करते हैं कि वो लोग जो अल्लाह के अहद को पूरा करते हैं और इसके अहद को नहीं तोड़ते। अल्लाह के अहद से क्या मुराद है? ये दो अहद हैं सर। एक तो जो हम पैदा हुए थे, कुरान बयान करता है जब हम आदम को अल्लाह ने पैदा किया, उसकी आदम की पुश्त से रूहें सब निकाली, सबको बनाया, और तब अल्लाह ने एक अहद लिया था। एक वो अहद है कि हम जब इस दुनिया में आएंगे तो अल्लाह की बंदगी में वक्त गुजारेंगे, और दूसरा अहद ये कि जो हम अल्लाह का नाम लेके लोगों से अहद करते हैं। तो कुरान बयान करता है, जैसे वो सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया कि वादा कर बैठो तो पूरा करो, ये मुत्तकी लोगों की निशानी है। तो इसमें भी वो अहद का डिस्कस हुआ है। क्यों? क्योंकि अहद पूरी इखलाकियात का मजमू है बेसिकली इंसान का। जो अहद नहीं पूरा कर सकता वो इंसान किस ज़ुमरे में आएगा? वो तो नबी पाक ने जो मुनाफिकीन की निशानियां बताई थी उनमें से ये है कि जो अहद करे पूरा ना करे। और जो इसको जोड़ते हैं, जिसको अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया, और अपने रब से डरते हैं और बुरे हिसाब का अंदेशा रखते हैं। यहाँ पे रिश्तेदारों के साथ जो हमारा ताल्लुक़ है उसको
اللہ نے بیان کیا ہے قرآن میں کہ اللہ نے بیان کیا کہ تم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے اعزا اقربا کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ، سب کے ساتھ ایک تعلق بنا کے رکھو، تو اس کو جوڑنے کا حکم دیا۔ اگر 22ویں آیت ہے، اور جنہوں نے اپنے رب کی رضا کے لیے صبر کیا۔ سر یہ صبر کیا ہے؟ صبر ہر حال میں ایک بندہ مومن کی جو زندگی ہوتی ہے وہ بیس ہی صبر پہ کر رہی ہوتی ہے۔ وہ نہ اس کو کوئی دنیا کی بہت زیادہ اٹریکشن اس کو اپنے اللہ سے دور کر پاتی ہے، نہ وہ میلانات کا شکار ہوتا ہے، نہ وہ خواہشات کا تابع ہوتا ہے۔ اس کی زندگی کا لمحہ لمحہ اللہ کے لیے صبر میں گزرتا ہے۔ اور بندہ مومن کی یہ خاصیت ہوتی ہے کہ جب بھی اس پہ کوئی مشکل آئے، پریشانی آئے، ایک تو وہ صبر ہوتا ہے کہ مشکل میں، پریشانی میں، تنگی میں وہ صبر کرتا ہے اور اللہ پہ توکل رکھتا ہے، اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے۔ دوسرا صبر سر یہ ہے کہ وہ آسانی میں بھی بہت ساری خواہشات ہیں جو وہ پوری کرنا چاہتا ہے اور وہ اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ گناہ کرنا بہت آسان ہوتا ہے اس کے لیے اور وہ اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ ہمارے یوتھ میں یوزلی آپ جانتے ہیں یونیورسٹیز میں بہت آسان ہے گناہ کرنا، آپ کو اس طرح کا لباس پہننا جو اللہ کو نہیں پسند، آپ وہ سارے معاملات، اس طرح کی فاحش گفتگو، یہ بہت عام ہے۔ اس کو ایک جو ہمارے عام طور پہ سمجھا جاتا ہے، ایک کول کہا جاتا ہے کہ یہ جو نہیں کرتا یہ تو کول نہیں ہے۔ تو سر بندہ مومن ان سب باتوں پہ صبر کرتا ہے۔ لوگ اس کو عجیب سمجھتے ہیں، اس کو بیکورڈ سمجھتے ہیں، مولوی کہتے ہیں، اس طرح کی بڑی باتیں کرتے ہیں سر، لیکن وہ بندہ ہر بات پہ صبر کرتا ہے۔ اور اسپیشلی گناہوں پہ جو اس کے لیے گناہ کرنا اس کے لیے بہت آسان ہوتا ہے، وہ اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ وہ صابرین ہیں جو اپنے اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور ہمارے دیے میں سے پوشیدہ اور اعلانیہ خرچ کرتے ہیں۔ تو جو ان کے پاس اللہ نے ان کو جو دیا ہوتا ہے اس کا ایک حصہ ہوتا ہے جو لوگوں پہ خرچ کرتے ہیں۔ اور جو برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں، اس کا کیا مراد ہے؟ برائی کو بھلائی سے دفع کرنا سر یہ ہمارے عام طور پہ کہا جاتا ہے اکثر کہ جو میرے ساتھ اچھا کرے گا میں اس کے ساتھ اچھا کروں گا، اور جو میرے ساتھ برا کرے گا میں اس کے ساتھ برا کروں گا۔ ایک بہت عام ہے ہماری یوتھ میں ایک اسٹیٹمنٹ۔ تو سر قرآن کہتا ہے کہ بندے مومن کی یہ نشانی بالکل نہیں ہے۔ یہ حیوانات تو ایسے ہی کر سکتے ہیں، یہ جانور تو ایسے ہی کرتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ کوئی پیار والا، شفقت والا معاملہ کرتا ہے تو وہ ان کی ان کے ساتھ مل کے رہتے ہیں، ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں، اور جو ان کو مارتا ہے تو وہ آگے سے مارتے ہیں۔ تو سر یہ بندہ مومن، ایک مومن ایسا نہیں کر سکتا۔ قرآن یہ بیان کرتا ہے کہ برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ مومن ہوتا ہے وہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ وہ اس کا جو طرز عمل ہوتا ہے زندگی کا وہ کبھی بھی دنیا کے اصولوں پہ نہیں ہوتا۔ وہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی اس کے ساتھ برائی کرتا ہے تو وہ اس کے ساتھ برائی کرتا ہے، اگر کوئی اس کے ساتھ بھلائی کرتا ہے تو اس کے ساتھ بھلائی کرتا ہے۔ بلکہ بندہ مومن یہ ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی برائی، کوئی تمہارے ساتھ نیکی کرے تو تم اس کے ساتھ نیکی کرو، اگر کوئی تمہارے ساتھ ظلم کرے تو تم اس کے جواب میں اس کے ساتھ ظلم نہ کرو بلکہ انصاف والا معاملہ کرو۔ اور پھر وہ حضرت عمر کی روایت، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی خیانت کرے تو تم اس کے بدلے میں اس کا جو جواب ہے وہ بہترین جواب یہ ہے کہ تم اللہ سے ڈرتے ہوئے اس کے ساتھ معاملہ کرو اور تم اس کے ساتھ انصاف والا معاملہ کرو بلکہ خیانت والا معاملہ نہ کرو۔ اور آخرت کا گھر انہی لوگوں کے لیے ہے، ابدی باغ جن میں وہ داخل ہوں گے، اور وہ بھی جو اس کے اہل بنے، ان کے آباء و اجداد، ان کی بیویاں اور ان کی اولاد میں سے، اور فرشتے ہر دروازے سے ان کے پاس آئیں گے، کہیں گے کہ تم لوگوں پر سلامتی ہو اس صبر کے بدلے جو تم نے کیا، بس کیا ہی خوب ہے یہ آخرت کا گھر۔ یہ ہے سر جو قرآن نے بیان کیا کہ یہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت کا گھر ہے، جن پہ فرشتے جن کو سلامتی بھیجیں گے روز محشر، اور جن کے لیے اللہ ابدی جنت جن کا فیصلہ ہوگا، ابدی جنت کا جن کے حق میں فیصلہ ہوگا۔ تو یہ قرآن ہے جو ہمیں بیان کرتا ہے۔ تو یہ جو قرآن کی ہماری تعلیمات ہیں وہ پوری کی پوری آپ کو پتہ ہے عمل پہ بیس کرتی ہیں۔ جو عمل کرے گا اس کا اجر ہے، جو نہیں کرے گا اس کا کوئی اجر نہیں۔ اللہ پاک ہمیں قرآن کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔
اور اللہ پاک مجھے بھی آسانیاں پیدا کرنے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ پاک آپ سب کو بھی آسانیاں پیدا کرنے کی اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اس میں جو بھی پڑھتے ہوئے مجھ سے غلطی ہوئی اللہ پاک اس کو مجھے معاف فرمائے اور مجھے اس پہ کریکشن کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔